اعوذ باللہ من شیطان رجیب بسم اللہ الرحمن الرحیم ورفعنا رفانہ لگ ذکر میرا کمال عشق میں اتنا ہے اے جگر میرا کمال عشق میں اتنا ہے اے جگر وہ مجھ پہ چھا گئے میں زمانے پہ چھا گیا رحمش باہلی صدری ویسلی عمری قولی انسانیت نے پانچ ہزار سال کا سفر کیا اور اس سفر کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو دو وہ آیات دی کہ جو اللہ نے اس سے پہلے کسی نبی کو نہیں دی تھی اس لیے کہ اس لمبے سفر کے بعد انسانیت اس قابل ہوئی کہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء مولانا حمید اللہ صاحب سیرت کی کتاب میں لکھتے ہیں کہ وہ اس لیے بھیجے گئے کہ اسٹیج تیار کیا جائے وہ وقت آئے کہ نبی یہ آخری زمان اس دنیا میں تشریف لائے

اسلام کو مکمل کر دیا دین کو مکمل کر دیا رہتی دی دنیا تک کے لیے اب کسی مزید وحی کی ضرورت نہیں ہے نظام کی ضرورت نہیں ہے اور اللہ نے وعدہ کر لیا بعد ان ذکر لہو لحاف کہ چونکہ اب <تصفح> <تصفح> کوئی نبی نہیں آئے گا تو ہم نے نبی کی زندگی کو ہی محفوظ کیا اور اس آخری کتاب کو بھی محفوظ کرنے کا وعدہ کیا میں اپنی گفتگو کرنے سے پہلے ایک توجہ دلاؤں گا دیکھیں قرآن کے بارے میں یہ حکم ہے کہ قرآن کو چھونے سے پہلے اپنے جسم کو پاک کرو ہمارے بزرگ یہ بات دیکھتے ہیں کہ نبی کی تعلیم سے نور حاصل وہی دل کرتے ہیں جن کے اندر اندر کی پاکی ہو جن کا دل پاک ہو جن کے خیالات پاک ہو جن کا اندر کا انسان پاک ہو ظاہری پاکی قرآن کے لیے اندرونی پاکی نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہدایت کے لیے اسی لیے نعیم صدیق صاحب جب اپنی ایک کتاب میں رسول اور سنت رسول میں یہ بات لکھی کہ سیرت انسانی اس خول کا نام نہیں ہے جو ایک لباس کی طرح ہم اپنے اوپر ڈال لیتے ہیں بلکہ سیرت انسانی تو اس قلب سے حاصل ہونے والی روشنی ہے جس قلب کو آپ اس قرآن اور نبی کی تعلیمات سے منور کرتے ہیں تو یہ سارے شاخصانے ہیں کہ جو آپ اپنے باہر کی دنیا کے اندر دیکھتے ہیں میرے بھائیو اسی لیے سید قطب رحمت اللہ علیہ کا وہ قول مجھے یاد آتا ہے جس میں آپ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل معجزہ صرف یہ قرآن نہیں ہے نبی محترم کا اصل معجزہ وہ ہزاروں انسان ہیں جو چلتے پھرتے قرآن تھے یہ چلتے پھرتے قرآن اسی صورت میں آتے ہیں کہ جب انسان اپنے اندر کے انسان کو خوبصورت کرتا ہے میں اپنے دوستوں کو ایک بات سمجھاتا ہوں دیکھیں جس طرح فزیکل لاز ہوتے ہیں گریویٹی کا لا ہے اسی طرح اسپریچول لاز ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کے جس طرح فزیکل لاز کو آپ بدل نہیں سکتے تبدیل نہیں کر سکتے اللہ یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی خود ہی انہیں بدلنا چاہیں اسپریچول لاز بھی بالکل فزیکل لاز کی طرح کام کرتے ہیں اس میں ایک لا ہے لا آف اٹریکشن کیا آپ اگر اچھے انسان ہیں اندر سے آپ پاک اور صاف انسان ہیں اندر سے اگر آپ کے اندر کے انسان کے مورلز اور ویلیوز اچھے ہیں تو آپ اسی طرح کی چیزوں کو اپنے ارد گرد, گرد اٹریکٹ کرتے ہیں وہ چیزیں آپ کے ارد گرد جمع ہوتی ہیں کہ جو آپ کے اندر کے انسان کے لیے ضروری ہیں اور آپ کی باہر کی دنیا ایکو ہے آپ کی باہر کی دنیا ایکو ہے آپ کے اندر کے انسان کی دنیا جو آپ باہر دیکھتے ہیں اسی لیے مجھے بزرگ کی ایک بات یاد آئی کسی نے بزرگ سے کہا کہ نصیحت کیجئے تو بزرگ نے کہا کہ میلہ بنیان کبھی زندگی میں نہ پہننا میلا بنیان زندگی میں کبھی نہ پہننا اتنی بات کر کر بات ختم کر دی تھوڑے عرصے کے بعد اس مرید نے کہ بات کچھ سمجھ میں نہیں آئی کہ میلا بنیان زندگی میں کبھی نہ پہننا وہ دوبارہ پہنچا اور بزرگ کے پاس اور ان سے پوچھا کہ یہ جو آپ نے نصیحت مجھے کی تھی میلا بنیان زندگی میں کبھی نہ پہننا یہ آخر میں سمجھ نہیں پایا بزرگ نے کہا میں نے تم سے یہ کہا تھا کہ میلا بنیان زندگی میں نہ پہننا اس لیے کہ جب بنیان میلا ہوتا ہے تو وہ کہیں نہ کہیں اپنی بدبو کا اظہار کر دیتا ہے میں نے تمہیں جو بات کہی تھی اس کا مطلب یہ تھا کہ اپنے اندر کے انسان کو پاک رکھنا اپنے اندر کے انسان کو صاف رکھنا اگر تمہارا اندر کا انسان پاک اور صاف نہیں ہوگا تو اس کی بدبو زندگی میں کہیں نہ کہیں اپنا اظہار کر دے گی میرے بھائیوں دوستوں اور میرے ساتھیوں یہ ہمارا دین تبلیغ والا دین نہیں ہے مدینہ کی ریاست کو آپ دیکھیں تو مدینہ کی ریاست میں دعوت سے نہیں کرداروں کے ذریعے جسے میں کہتا ہوں پیسو دعوی پیسو دعویٰ دعویٰ نہیں کہ گھر گھر جا کے میں دروازہ کھٹکھٹا رہا ہوں نہیں میرا کردار ایسا ہونا چاہیے کہ لوگ یہ کہیں کہ عبداللہ بن مبارک میرے گھر کے پاس رہتا ہے اس لیے میرے گھر کی قیمت ڈبل ہو گئی اس لیے کہ میں خوش قسمت ہوں کہ عبداللہ بن موارک جیسی ہستی میرے برابر میں رہتی ہے یہ دین وہ دین ہے میرے بھائی اور دوستوں جو اندر کے انسان کو بدلتا ہے میں اپنی آپ کو آگے بڑھاتا ہوں تو اسی کے حوالے سے میں آپ کے سامنے آج ایک حدیث کا ذکر کروں گا جس میں حضرت حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ دیکھیں ہمارے دین میں ہم عبادات کی بہت بات کرتے ہیں لیکن معاشرت کی بہت کم بات کرتے ہیں جس طرح عبادات بہت اہم ہے میں یہ کہتا ہوں عبادات سے زیادہ اہم اسلام میں معاشرت ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ کس طرح اٹھتے بیٹھتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ کس طرح معاملات کرتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ کس طرح لین دین کرتے ہیں آپ اپنی زبان کا استعمال کس طرح سے کرتے ہیں لوگ جو آپ کے ارد گرد ہیں وہ اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے معاشرت آپ اپنی بیوی کے ساتھ کس طرح معاملات کرتے ہیں آپ اپنے بچوں اور رشتہ داروں کے ساتھ کس طرح معاملات کرتے ہیں آپ اپنے کاروبار میں کیا کردار ادا کرتے ہیں معاشرت وہ موضوع ہے جو عبادات کے مقابلے میں اس سے زیادہ اہم ہے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اسلامی حکومت کی سول سروسز کی داخلہ پالیسی کا چارٹر دیا اس ایک چھوٹی حدیث میں حضرت ابو ریرہ رضی علی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے دادا حضرت ابو موسیٰ عشری اور حضرت معاذ بن جبل کو یمن کی جانب بھیج رہے تھے تو آپ نے انہیں ہدایت فرمائی اور ہدایت کیا تھی ہدایت یہ تھی کہ اے ابو موسیٰ عشری اے معاذ بن جبل لوگوں کو سہولتیں دینا ان کو تنگی میں نہ ڈالنا ان کو بشارت دینا نفرت نہ دلانا آپس میں موافقت کرنا پھوٹ نہ ڈالنا میرے بھائیوں دوستوں ساتھیوں یہ دین وہ جو ایک بات کہی غالب نے کسی زمانے میں ابن مریم ہوا کرے کوئی ابن مریم ہوا کرے کوئی میرے دکھ کی دوا کرے کوئی یعنی آپ قرآن سنائیں آپ قرآن واقعات سنائیں لیکن اگر آپ نے اس دین کو لوگوں کے لیے ریلیونٹ نہیں رکھا یہ دین آج میرے جو مسائل ہیں اس میں میری کیا رہنمائی کرتا ہے تو یہ وہ کتاب ہوگی کہ جو کتاب صرف ہوا میں معلق رہے گی اسی لیے ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول ہے کہ اگر جبرائیل علیہ السلام بھی دنیا میں آ جائیں تمہارے پاس کوئی پیغام لے کر اور وہ پیغام لے کر تم لوگوں کے پاس جاؤ لوگ تمہاری بات نہیں سنیں گے لوگ تمہاری بات نہیں سنیں گے جب تک کہ تم انہیں یہ یقین نہ دلا دو کہ تم ان کے خیر خواہ ہو تم ان کے بہی خواہ ہو تم ان کے ساتھ کھڑے ہو انہیں مسائل ہوتے ہیں تم انہیں کندھا دینے والے ہو تم ان کا سہارا بننے والے ہو پچھلے دنوں میں نے ایک حدیث پڑھی اور مجھے بڑی حیرت ہوئی اور میں نے اس حدیث کی پر بڑا غور کیا کہ یہ حدیث میں اللہ کے رسول کہہ جا رہے ہیں آپ وسلم فرمایا کہ سخی اللہ کا دوست ہوتا ہے خواہ وہ فاسق ہو اور فاجر ہو نبی کریم صلی اللہ وسلم نے کہا کہ سخی اللہ کا دوست ہوتا ہے خواہ وہ فاسق ہو یا فاجر ہو میں نے اس بات پر غور کیا کہ ایسا کیوں ہے اس لیے کہ وہ سخی اللہ کی مخلوق کے کام آتا ہے وہ لوگوں کے دکھ اور درد کم کرتا ہے وہ جو بات کہہ رہا ہے کہ ابن مریم ہوا کرے کوئی میرے دکھ کی دوا کرے کوئی تو یہ سخی لوگوں کے دکھوں کو ختم کرتا ہے انہیں کم کرنے کی کوشش کرتا ہے اسی لیے میں آپ کو حدیث سناؤں ایک اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر تین لوگوں کے لیے بچھائی یعنی یہ مقام دیکھیے کہ اللہ کے رسول اپنی چادر اتار کر کسی کے لیے بچھائیں زندگی میں کوئی انسان اس سے بڑا مقام نہیں پا سکتا تین لوگوں کے لیے آپ نے اپنی چادر بچھائی سب سے پہلے آپ نے چادر اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے بچھائی پھر آپ نے اپنی چادر بی بی حلیمہ کے لیے بچھائی لیکن آپ کے علم میں ہے کہ تیسری مرتبہ چادر آپ نے کس کے لیے بچھائی ہاتم تائی کی بیٹی کے لیے بچھائی کہ جو قیدی بن کر مسجد نبوی میں آئی اور آپ کو علم ہوا وہ مسلمان نہیں تھی لیکن آپ کو معلوم تھا کہ اس کا باپ ایک سخی انسان تھا وہ لوگوں کے کام آتا تھا وہ لوگوں کے دکھ درد کو کم کرتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بلایا اپنی چادر بچھائی اور اس چادر پہ اسے بٹھایا نہ صرف یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ تو اس نے کہا کہ اللہ کے رسول میرے قبیلے کے دھائی سو لوگ آپ کے پاس قید ہے اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ ان دھائی سو لوگوں کو بغیر معافضے کے رہا کیا جائے میرے بھائیوں دوستوں اور میرے ساتھیوں یہ دین بہت خوبصورت دین ہے آج کی اس کانفرنس کا جو پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ پیغام یہی ہے کہ اپنے اندر کے انسان کو خوبصورت بنائیے اپنے اندر کے انسان کو اس قابل بنائیے کہ باہر کی آپ کی دنیا روشن ہو جائے اپنی معاشرت کو بہتر کرنے کی کوشش کی دیئے اپنے گھروں کو لوگ کے لیے سالی گھر بنائیے اپنے بچوں کو وہ تعلیم دیجئے جس تعلیم کے ذریعے وہ بچے اسلام کے ایمبیسیڈر بن سکیں واللہ ہر ایک نفس کو اس دنیا سے جانا ہے ہر نفس کو اس دنیا سے جانا ہے وہ جو حضرت ابراہیم کی دعا ہے وَجَعَلْ لِلِسَانَ سِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ یا اللہ جب میں اس دنیا سے جاؤں تو لوگ مجھے اچھے نام سے یاد کریں لوگ آپ کو اچھے نام سے اس وقت یاد کریں گے کہ جب آپ لوگوں کے کام آتے ہیں آپ لوگوں کا سہارا بنتے ہیں آپ لوگوں کی زندگیوں میں سکون لانے کا ذریعہ بنتے ہیں اللہ سے میری دعا ہے کہ آپ تمام حضرت کا یہاں آنا اللہ قبول کرے اللہ ہماری ان کوششوں کو قبول کرے اللہ ہماری نیتوں میں اخلاص رکھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ